محترمہ ہنا ربانی خر کی قصبہ گجرات جلسہ میں آمد پر عوام نے ان کا بھرپور استقبال کیا۔ وہ اپنے بھائی ملک رضا ربانی خر کی الیکشن کمپین کے سلسلے میں جلسے میں آئیں اور انہوں نے اس جلسے میں سرکی میں بھی خطاب کیا اور عوام کی بہت بڑی تعداد اس جلسے میں موجود تھی۔ یہ حلقہ NA 180 ہے۔